शोर मचाया गया कि वो कहीं मिसिंग हो गए हैं, वो क्या असल स्टोरी क्या थी, वो हम जानेंगे अमाद हसन साहब से। इसके अलावा आज सेनेट में भी एक हंगामा हुआ है, उस पे भी बात करेंगे। दीगर कुछ आईनी पैकेज के हवाले से और काजी फाइजा साहब की एक्सटेंशन के हवाले से मौज़ूआत हमारे, इनको हम कंक्लूड करेंगे आज। तो हमाद भी बहुत शुक्रिया, आपने वक़्त दिया। सबसे पहले मैं गंडापुर साहब वाले मौजू से आऊँगा। ये कल सारी जो एपिसोड हुई वो आपके सामने है। जलसे में जो हुआ, जो उन्होंने गुफ्तगू की, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन जो कल वाली जो एपिसोड है कि गंडापुर साहब निकले, केपीके से आए यहाँ पे कोई मुलाकात करने के लिए, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मुहिम शुरू कर दी कि वो गायब हो गए हैं, उन्हें मिसिंग कर दिया गया है। तो असल स्टोरी थी क्या, वो कहाँ पर थे? अली रजा भाई, मुझे तो यूं महसूस हो रहा है कि शदीद तरीन नाकामियां जो पीटीआई के हाथ में है डिलीवर करने के हवाले से बात कर रहा हूं कि खैबर पुख्तनख्वा सूबे को तो जिस तरह तबाह बर्बाद कर दिया गया, इस सवाल का कोई जवाब मौजूद ही नहीं है कि आपकी कारकर्दगी क्या है। हालांकि यहाँ पर आप 2014 से यानी 10 साल से बरसर इक़्तिदार है, वो पंजाब के साथ कंपैरिजन करने लगे हैं पुख्तून, तो उसका तो कोई जवाब ही नहीं है। तो पीटीआई को तो एक दो हवालों से खेलना आता है, और वो तो उनके लीडर ने बार बार इकरार भी इसका किया। एक वो सोशल मीडिया पर उनकी इजारादारी है, और दूसरी बात यह कि ड्रामाबाजी में ये जमात बहुत तवाना जमात है। तो मुझे ऐसे लगता है कि ड्रामाबाजियों को मजीद आगे भी फैलाया जाएगा। रही अली अमीन गंडापुर की बात, आज एमल वली ने सेनेट के बाहर गुफ्तगू करते हुए कहा कि अली अमीन गंडापुर का सारा ड्रामा है, क्योंकि पीटीआई क़यादत को गिरफ्तार करना था, और अली अमीन चूंकि उनके साथ एक पेज पर हैं, तो अली अमीन जाहिर है कि गुफ्तगू तो सबसे खराब गुफ्तगू तो अली अमीन गंडापुर ने की थी। तो कहते हैं कि ये सवाल उठेगा कि जिसने सबसे ज्यादा गालम गलोच की, सबसे ज्यादा धमकियां दी, सबसे ज्यादा इल्जामात लगाए, उसको गिरफ्तार क्यों नहीं किया। तो कहते हैं कि उसको कवर करने के लिए ये सारा ड्रामा रचाया गया। लेकिन मैं आप बल्कि कल तो मैं और आप एक ब्रीफिंग में इकट्ठे थे, मैं शाम के बाद आया तो ये वाकयात तसलसल के साथ होने लगे, और फिर मैं जाहिर है कि कुछ न कुछ खबर लेने की कोशिश करता रहा। तो अली अमीन गंडापुर और शाम के वक्त, उस वक्त खैबर पुख्तनख्वा हाउस से निकले जब पुलिस पार्लियामेंट के अंदर दाखिल हुई थी। पार्लियामेंट के अंदर नहीं, बल्कि वो तो जो पार्किंग एरिया है वहां पर पुलिस खड़ी थी कि जो वो निकलेंगे तो हम गिरफ्तार कर लेंगे। तो अली अमीन गंडापुर उस वक्त खैबर पुख्तनख्वा हाउस से निकले जब वो उससे कुछ फासले पर पार्लियामेंट हाउस के करीब उनकी गिरफ्तारियां हो रही थी, और शेर अफजल मरवत और बैरिस्टर गौहर को गिरफ्तार कर लिया था। अच्छा, वो वहां से निकले तो जहां पर खैबर पुख्तनख्वा हाउस है वो इंतहाई हसास इलाका है, और कदम कदम पर वहां सर्च होता है, वहां पर तलाशी ली जाती है, गाड़ियों को चेक किया जाता है। तो अली अमीन वहां से किधर चले गए अब ये किसी को मालूम नहीं था। तो मैंने उनके भाई फैसल अमीन गंडापुर जो एमएनए है डेरा इस्माइल खान से, मैंने उनको फोन किया और पूछा कि क्या इस दौरान बहुत से सहाफियों ने ये खबरें दी थी कि अली अमीन को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये एक प्री प्लान मंसूबा था ताकि पीटीआई के तमाम एमएनएस को गिरफ्तार किया जाए, और पार्लियामेंट के सामने पुलिस है तो ज्यादा शोर शराबा नहीं होगा कि भाई हमारा तो वजीर आला सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव भी गिरफ्तार कर लिया गया है। तो फैसल अमीन से जब मेरी बात हुई तो उसने कहा कि गिरफ्तार नहीं हुए हैं। तो मैंने कहा कि चीफ मिनिस्टर साहब कहाँ पे है, तो उसने कहा कि मुझे नहीं मालूम कि वो इस वक्त कहाँ पे है। तो फिर जाहिर है कि हमने अपने जराए से पता करना था। अली अमीन वहां से आए थे D17 में, और यहाँ पर मानसेरा से ताल्लुक रखने वाले जाहिद चंदेब जो वहां से पीटीआई के एमपीए हैं और अली अमीन के करीबी दोस्त थे, तो उनके फार्म हाउस में 9 बजे अली अमीन गंडापुर वहां पर मौजूद थे, और एक ब्लैक होंडा गाड़ी में आए थे। उनके पास साथ उनका ड्राइवर और एक गनमैन थे।
لیکن 12 بجے کے بعد علی امین کو کوئی میسج آتا ہے اور پھر وہ اڈیالہ جیل بھی چلے گئے. اور اڈیالہ میں ظاہر ہے کہ عمران خان تو وہاں پر ہے, لیکن جی وہ اڈیالہ چلے گئے, اور اڈیالہ میں پھر وہ 2 بجے کے آس پاس وہ اڈیالہ میں, اور پھر اس کے بعد وہ صبح سویرے پشاور چلے گئے تھے. تو یہ سارا ایک ڈرامہ تھا. وہ سائٹ پر ہو گئے تھے اور ایم این ایس کو گرفتار کروایا اور پھر باہر نکل آئے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز کی میں چاہتا ہوں وضاحت ہو جائے, کیونکہ میرا تھوڑا سا انٹرنیٹ بھی تنگ کر رہا ہے. اڈیالہ وہ کب گئے؟ رات کو 12 بجے کے بعد وہ اڈیالہ گئے علی امین گنڈا؟ رات 12 بجے تک وہ اس فارم ہاؤس میں تھے, اور پھر اس کے بعد بعض جو میرے ذاتی ذرائع ہیں وہ بتاتے ہیں کہ وہ اڈیالہ جیل گئے تھے, اور وہاں پر کچھ اور لوگ بھی آئے تھے اور کچھ مذاکرات ہوئے تھے. اگر آپ آج دیکھیں تو عمران خان تسلسل کے ساتھ کہتا رہا کہ ہمارے ساتھ اسٹیبلشمنٹ نے دھوکہ کیا. تو پھر یہ دھوکہ لفظ وہ کس تناظر میں استعمال کر رہے ہیں؟ کون سی بات چیت ہوئی تھی کہ دھوکہ آپ کے ساتھ ہوا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کے ساتھ کوئی ڈائلاگ کر رہے تھے, کوئی مکالمہ کر رہے تھے. اگر نہیں کر رہے تھے تو پھر دھوکہ کس چیز کا ہوا؟ تو جو پرسپشن آپ نے بلڈ کیے تھے کہ ہم تو کپتان تو ڈٹ کر کھڑا ہے اور یہ ہے اور ہم جدوجہد کر رہے ہیں, ہم سیاسی جدوجہد کر رہے ہیں, تو آپ تو خود کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا. تو دھوکہ کس وقت ہوا؟ یعنی آپ کے پس پردہ مذاکرات چلتے رہے اور انہوں نے آپ کے شرائط نہیں مانے. تو وہ تو آپ خود اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ پس پردہ معاملات طے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اڈیالہ میں اس کا مطلب علی امین گنڈا پور صاحب کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی. اگر وہ اڈیالہ گئے بالکل, میری خبر ڈیفینیٹلی یہی ہے کہ عمران خان سے رات 2 بجے کے آس پاس علی امین گنڈا پور اڈیالہ میں تھے. وہ ملاقات اگر ہوئی ہے تو ڈیفینیٹلی حماد بھائی کہ وہ انتظامیہ کی فیسیلیٹیشن کے بغیر تو نہیں ہوئی ہوگی. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. میں رضا بھائی میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ علی امین گنڈا پور رابطے میں ہیں, ان کے بہت سارے انٹرسٹ ہیں. ان کے بھائی ڈیرہ اسماعیل خان سے ایم این اے ہیں, وہ خود چیف منسٹر ہیں. ان کے خلاف درازندہ کیس ہے ڈیرہ اسماعیل خان میں, ایک اور کیس ہے. ان کے خلاف اکرام اللہ گنڈا پور جن کا قتل ہوا تھا, سابق چیف منسٹر عنایت اللہ گنڈا پور کے بیٹے ہیں. تو یہ بہت سارے حوالے ہیں علی امین گنڈا پور کے خلاف جو جاتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اربوں روپے کی کرپشن ہو رہی ہے. میڈیسن سکینڈل ہے, گندم سکینڈل ہے, ٹھیکوں میں سکینڈل ہے, بیوروکریسی پوسٹنگ ٹرانسفر سکینڈلز ہے. تو بہت سارے معاملات ہیں, اور اربوں روپے کی تاریخ کی سب سے بڑی کرپشن اس وقت ہو رہی ہے خیبر پختونخوا میں. باقی صوبوں میں صورتحال بہتر ہے. بلوچستان شورش زدہ صوبہ ہے, لیکن وہاں سے اتنے کمپلینٹس نہیں آ رہے, اور خیبر پختونخوا میں بدترین کرپشن تاریخ کی ہو رہی ہے. تو اگر یہ اتنے سارے معاملات ہیں تو پھر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کے پشت پر پی ٹی آئی کے علاوہ کوئی نہیں ہے. دوسری بات, ایک اور بات بھی ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر ایک بہت بڑی دراڑ ہے خیبر پختونخوا اسمبلی میں. میں آپ کو یہ خبر بھی دوں کہ ابھی 3-4 دن پہلے پشاور کے پوش علاقے حیات آباد میں پی ٹی آئی ایم پی ایس کا اجلاس بھی ہوا تھا, اور اس میں تقریباً 20 کے قریب ممبران آئے تھے. تو علی امین گنڈا پور اور اپوزیشن کے درمیان تو اس وقت یہی 16-17 ممبران کا فاصلہ ہے. تو اگر یعنی 73 ممبر ریکوائرڈ ہے اور 50 پلس تو اپوزیشن تقریباً ہے اس وقت. تو اگر یہ صورتحال بھی ہے اور اس کے خلاف عدم اعتماد بھی نہیں آ رہی ہے, اس کے کرپشن کے خلاف بھی کوئی قدم نہیں اٹھایا جا رہا ہے, اس کے خلاف جو کیسز ہیں عدالتوں میں وہ بھی پینڈنگ ہے, تو پھر ہم کیسے یقین کر لیں؟ ہم تو صحافی ہیں, ہم تو کھوج لگائیں گے
हम तो देखेंगे कि ग्राउंड रियलिटीज क्या है। तो ये सब कुछ के बावजूद अगर उसके खिलाफ कुछ नहीं हो रहा है, अपने मेंबरान उससे तंग है सारे और अदम एतमाद भी नहीं आ सकता, तो फिर उसके पुष्ट पर कौन है? अगर इमरान खान है तो इमरान खान तो खुद अडियाला जेल में है और उसकी जाहिर है कि इतनी ताकत तो नहीं है जोड़ तोड़ की या उसे छुड़ाने की या उसे बचाने की, तो फिर कौन उसको बचा रहा है? बिल्कुल ठीक है। अभी आपने ब्रेकिंग न्यूज़ दी है। मुझे सिर्फ़ ये जानना है कि उसको इंतज़ामिया ने भेजा, तो डेफ़िनेटली फिर इसका मतलब ये है कि एस्टेब्लिशमेंट का कोई पैगाम लेकर गए हैं वो डयाला। और दूसरी बात है कि वो जो इल्ज़ाम लगाया जाता रहा कि वो किसी खुफ़िया मुलाकात के लिए किसी सेफ हाउस में गए थे, ऐसी कोई खबर नहीं है। देखिए सेफ हाउस की खबर तो मेरे पास नहीं है। मेरे पास तो इत्तला यहाँ तक है कि वो अडियाला जेल गए थे। तो अगर अडियाला जेल वो गए थे, तो वो किसी बड़ी फैसिलिटेशन के बगैर कैसे जा सकते हैं? और वो तो मैंने सारा आपके सामने रख दिया, करप्शन केसेस, अदालतों में केसेस, एमपीएस की नाराजगियां। तो जिन मामलात को जो लोग हैंडल कर रहे हैं गंडापुर की हमायत में, तो फिर जाहिर है कि ये मुलाकात भी उन लोगों ने हैंडल की होगी। अच्छा, अहमद भाई, जो गंडापुर ने तकरीर की, आज उन्होंने वापस जाके केपीके में ये कह दिया कि मैं उस तकरीर के ऊपर खड़ा हूँ। और इमरान खान ने भी डियाला से ये पैगाम भेजा कि जो अपोलोजेटिक है गंडापुर की तकरीर पर या जो माफिया मांग रहा है हमारी पार्टी की तरफ से, फौज से, वो उसको हम पार्टी से निकाल देंगे। उसमें पार्टी उसके पास उसके लिए पार्टी में कोई जगह नहीं है। गंडापुर भी कह रहे हैं कि मैं फौज से मुतल्लिक जो मैंने गुफ्तगू की है, मैं उस पर खड़ा हूँ। ये क्या स्टोरी है? क्या इसके ऊपर कोई रद्द-ए-अमल आएगा या ऐसे ही गुजरने दिए, इस चीज को ऐसे ही जाने दिया जाएगा फिर? देखिए इस पे रद्द-ए-अमल तो जो जो गंडापुर ने गुफ्तगू की है, तो अलमिया ये है कि पीटीआई के साथ कम उम्र बच्चे हैं और वो तो न तारीख जानते हैं, न सियासत से वाकिफ हैं, न उनको बस वो तो जिस तरह एक खातून ने आज सेनेट में जो हरकतें की, मैं मौजूद था, तो ये ज़ाहिर है कि ये इस तरह का एक रवैया है। वो लोग तो फिलहाल जब तक इमरान खान है उनके साथ रहेंगे, क्योंकि उनके लिए न मुल्क अहम है, न मईशत अहम है, न सियासत अहम है, न तहजीब अहम है, न अकदार अहम है। वो लोग तो इनके साथ रहेंगे। और पीटीआई की लीडरशिप जो है, खुसूसन इमरान खान और अली अमीन गंडापुर, वो इसी पर खेलते रहेंगे। तो फिलहाल तो उस पर खेल रहे हैं, लेकिन इमरान खान इससे वाकिफ हैं कि अली अमीन के ताल्लुकात कहाँ पर है। और उसको तो मैं तो आज बल्कि एक जगह पे मैंने कहा कि इसका मतलब तो ये है कि एक तरह से इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट में भी कहीं ना कहीं एक पेज पर दिखाई देते हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, मेरा आखिरी 2-3 सवाल है बस। एक तो मुझे मुख्तसर सा आंसर कीजिएगा। फैज़ हमीद से मुतल्लिक आज मोहसिन बेग साहब हैं, बाखबर साहब ही हैं, बाखबर हैं। उन्होंने ये ट्वीट किया है कि जनरल आसिम मुनीर के अंडर जो बराह रास्त जो उनको रिपोर्ट करती है बटालियन, वो एक तो तफ्तीश कर रही है और तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी है। और 200 गिरफ्तारियां जो हैं वो हुई हैं उसके बाद गंडापुर उनकी उनकी जो उनसे तो तफ्तीश हुई है उसके बाद। और उन्होंने ये कहा है कि गंडापुर के हवाले से दीगर जो मामला उसकी पूरी बाकायदा व्हाट्सएप चैट है जो फैज हमीद की और इनकी है। जो गंडापुर ने कहा था कि मेरा तो फैज हमीद से ताल्लुक कोई नहीं है। तो फैज हमीद से मतलब आपके पास क्या स्टोरी है? वो जो 200 लोग गिरफ्तार हुए हैं वो कौन है, कौन शामिल है उसमें? क्योंकि हमने तो सिर्फ चंद की गिरफ्तारियों का सुना, बाकियों का तो हमें नहीं पता। देखिए अली हम मोहसिन बेग साहब की बात का यकीन क्यों करें? हालांकि मैं और आप तो कल एक बहुत अहम ब्रीफिंग भी अटेंड करके आए। बहुत सारे तकरीबन 15-20 सहाफ़ी थे, सीनियर सहाफ़ी थे ज्यादातर। तो मुख्तलिफ सवालात भी हुए। तो ऐसी कोई बात तो हमारे इल्म में नहीं आई थी। मोहसिन बेग साहब अगर अपने जराए से बात कर रहे हैं, तो जिन जराए तक हमारी रसाई हुई थी या हमने सवालात किए थे, तो 200 अफराद की गिरफ्तारी का कोई मामला सामने नहीं आया है।
تاہم فیض حمید صاحب کے حوالے سے کہ ان کے خلاف انویسٹیگیشن کافی تیزی کے ساتھ ہو رہے تھے، اور ان انویسٹیگیشن کی بنیاد پر جب ہم دیکھتے ہیں سیاسی تناظر میں، تو پی ٹی آئی کے خلاف جو کریک ڈاؤن میں تیزی آ رہی ہے یا ان کے خلاف رویے میں جو سختی آ رہی ہے، تو اس کو ہم ان سوالات سے جوڑ سکتے ہیں کہ فوج کا جھگڑا نہیں ہے 9 مئی پر، نہیں یہ فوج کے خلاف ہے، یہ پوری قوم کا معاملہ ہے، اور یہ فوج بھی قوم کی ہے، اور یہ جو 100 مقامات پر چند گھنٹوں کے اندر اندر حملے ہوئے تھے، اور یہ حملے کسی پیشگی منصوبہ بندی کے بغیر نہیں ہو سکتے، جب یہ کہا جا رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ فیض حمید سے ملنے والے معلومات انتہائی خوفناک ہے، اور اس کے ڈانڈے پاکستان سے باہر کہیں سے ملتے ہیں، کہ یعنی 100 اہم ترین جگہوں پر چند گھنٹوں کے اندر اندر حملے ہوئے، تو عسکری نقطۂ نگاہ سے یہ سمجھا جا رہا ہے کہ جب تک اس کے لیے پیشگی منصوبہ بندی اور ماہر لوگ، ایکسپرٹ لوگ نہ ہو تو ایسا ہونا ممکن نہیں ہوتا۔ یعنی یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کی پیشگی منصوبہ بندی بھی ہوئی تھی، اس کے لیے ماہرین کی خدمات بھی حاصل کیے تھے، اور یہ سارا جو اس کے آرکیٹیکٹ تھے وہ کہیں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ تو اس بات سے ہم یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ فیض حمید سے ملنے والی معلومات انتہائی خوفناک ہے، اور اس کے چینٹے پی ٹی آئی کے دامن تک پہنچ چکے ہیں، اور اس وقت پی ٹی آئی کے حوالے سے ریاستی سطح پر جو دن بدن سختی آتی جا رہی ہے، تو اس کی بنیادیں وہاں پر ہے جو فیض حمید سے انویسٹیگیشن ہوئے تھے۔ بالکل ٹھیک ہے، میرا سیکنڈ لاسٹ سوال ہے، اس کا جواب دیجیے گا، پھر آخری سوال کروں گا۔ ابھی کل ہم نے دیکھا کہ چیف جسٹس کا فل کورٹ میں جو صحافیوں کے ساتھ انٹریکشن ہوا تھا، وہاں سے رپورٹ یہ ہوا کہ قاضی صاحب نے یہ کہا کہ میں ایکسٹینشن نہیں لے رہا، اور رانا ثناءاللہ صاحب نے جو گفتگو کی اس کی بھی انہوں نے تردید کی۔ لیکن آج جو قاضی فیصل صاحب کے سیکرٹری ہیں ڈاکٹر مشتاق صاحب، انہوں نے ایک اعلامیہ جاری کیا ہے، اس اعلامیہ میں انہوں نے بتایا ہے کہ جو رپورٹ صحافیوں نے کیا ہے وہ غلط رپورٹ کیا ہے، مس رپورٹ کیا ہے۔ قاضی صاحب نے یہ کہا تھا کہ وزیر قانون چند ماہ پہلے میرے چیمبر میں آئے تھے اور آ کے انہوں نے کہا تھا کہ چیف جسٹس کی مدت ملازمت توسیع کے لیے جو ہے وہ غور کر رہی ہے حکومت۔ تو چیف جسٹس نے کہا تھا کہ اگر یہ تجویز کسی ایک فرد کے لیے ہے تو قابل قبول نہیں ہے۔ یہ یہاں تک اعلامیہ ہے، اس میں باقی جگہ جو چھوڑی گئی اس کا مطلب تو پھر یہی نکلتا ہے کہ قاضی صاحب نے یہ کہا کہ اگر میرے لیے تو نہیں ہے، اگر سب کے لیے تو پھر میں ایکسیپٹ کروں گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، اس کا مطلب یہی ہے؟ دیکھیں، قاضی صاحب نے جب بھی بات کی ہے تو اس نے پارلیمان کی سپرمیسی کے حوالے سے بات کی ہے، اور وہ اس کے قائل بھی ہیں۔ تو یہ جو فرد واحد اور پارلیمان کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، تو قاضی صاحب کا سٹانس تو واضح ہے کہ پارلیمان کوئی فیصلہ کرتا ہے میں اس فیصلے کو مانتا ہوں۔ تو اگر پارلیمان اس حوالے سے کوئی فیصلہ کرے تو وہ تو پھر آگے چیف جسٹس صاحب کی مرضی ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن یہ تو انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ میں کسی فرد واحد سے یا بیک ڈور پر کوئی ایسا میرا رابطہ بھی نہیں ہے، اور میں اس کو مانوں گا بھی نہیں۔ لیکن المیہ یہ کہ ایک عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ قاضی صاحب کے خلاف سوشل میڈیا پر جو بعض صحافی جس طرح کے ان کے پاس کوئی دوسرا موضوع سرے سے ہے ہی نہیں، تو دراصل یہ جو پلرز ہیں جس پر یہ اسٹیٹ کھڑا ہے، تو ہر اس پلر پر حملہ ہو رہا ہے۔ فوج کے مقابلے میں مہرنگ بلوچ اور بی ایل اے کی حمایت کی جا رہی ہے، لیکن پنجابی لاشوں پر خاموشی چھائی ہوئی ہے، طالبان پر خاموشی چھائی ہوئی ہے، اور پختونخوا میں پختون قتل ہو رہے ہیں، صحافیوں کو قتل کیا جا رہا ہے، اس پر کچھ نہیں بولا جا رہا ہے، لیکن مہرنگ بلوچ اور بی ایل اے اور سمی دین بلوچ ان کا دکھ انہیں کھائے جا رہا ہے۔ دوسری طرف عدالتوں کی طرف دیکھے تو جن ججز پر انتہائی خوفناک الزامات لگے، جن کے فیصلوں کے حوالے سے بہت سے اعتراضات اٹھائے گئے تسلسل کے ساتھ، جن کی سیاسی وابستگیوں کی طرف اشارے ہوئے، تو اس حوالے سے تو مکمل خاموشی ہے۔
جعلی ڈگری کا معاملہ آیا اور ہم سب جانتے ہیں کہ اصل معاملہ کیا ہے. تو جعلی ڈگری کی حمایت میں بات کی جا رہی ہے، لیکن تاریخ کے ایماندار ترین چیف جسٹس کے خلاف ایک محاذ کھلا ہوا ہے کافی عرصے سے. تو پھر آپ سمجھے کہ جو اسٹیٹ پلرز ہیں ان پر کہاں سے وار ہو رہا ہے اور اس کے پشت پر کون ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا آخری سوال ہے، آج آپ سینٹ کے سیشن میں موجود تھے، بڑا ہنگامہ خیز سیشن ہوا. سینیٹر فیصل واڈا نے جب وہ تقریر کر رہے تھے تو اس دوران کوئی بدمزگی ہوئی اور ایک سینیٹر ہیں پی ٹی آئی کی، ان کی جو رکنیت ہے وہ اپنا جو ان کی میرے خیال سے وہ جو سیشن اس وقت چل رہا ہے اس میں جو شمولیت ہوتی ہے شاید وہ 2 دن کے لیے معطل کر دی گئی ہے، رکنیت معطل کی گئی ہے. وہ آپ بتائیں گے ہوا کیا ہے؟ اس پورا بتائیے گا ہوا کیا ہے، واقعہ کیا ہوا، اور یہ سینٹ کا حالات مطلب اس طرح کا ایوان اگر اس طرح کا ہو رہا ہے تو پھر عوام کو کیا میسج پہنچ رہا ہے؟ یہ میں کوئی تقریباً 5 بجے سینٹ میں گیا تھا، اور جب ہم پریس گیلری میں بیٹھے اور صحافی بھی تھے، میں بھی تھا، تو شبلی فراز صاحب نے تقریر شروع کی ایز اے اپوزیشن لیڈر. انہوں نے تقریر کی اور پارلیمانی روایتوں کے حوالے سے یا ان کی پارٹی کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہے اس پہ بھی بات کی. اپنے والد مرحوم احمد فراز صاحب کے شعر بھی پڑھے. تو جب وہ تقریر کر رہے تھے تو ٹریجری بینچز پر ایک خاموشی چھائی ہوئی تھی، یعنی کسی نے ان کو ڈسٹرب نہیں کیا، انہوں نے آرام کے ساتھ سکون کے ساتھ تقریر کر لی. جب ان کی تقریر ختم ہوئی تو چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی صاحب نے فیصل واوڈا کو روشن دے دیا کہ آپ تقریر کر لیں. مائک دے خیر دیا. انہوں نے تقریر شروع کی تو وہ بڑے سکون کے ساتھ اپنی بات کرتے رہے، لیکن ظاہر ہے کہ وہ تھوڑے جذباتی ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے پی ٹی آئی پہ تنقید کی، علی امین گنڈا پور کے اس پہ، اور کئی پہ انہوں نے عمران خان کا نام لیا. یہاں پہ ایک خاتون فلک ناز، یہ ان کا تعلق چترال سے ہے اور یہ کسی زمانے میں پیپلز پارٹی میں تھی، اور یہ خاتون حیات آباد پشاور میں ایک عرصے تک رہائش پذیر تھی. تو وہ آج کل پی ٹی آئی میں اور اس کو بھی سینیٹر بنا دیا ہے. حالانکہ بہرحال جب فیصل رضا عابدی تقریر کر رہے تھے تو یہ خاتون اچانک کیسے ایک پاگل پن کا وہ مظاہرہ کرنے لگی کہ وہ آئی اور علی ظفر، بیرسٹر علی ظفر اور شبلی فراز صاحب سے کہا کہ آپ یہی کریں وہ کریں، ان کے ساتھ الجھنے لگی. مجھے تو کوئی نفسیاتی مریض لگی، ان کے ساتھ الجھنے لگی. پھر گئی وہ چیئرمین سینٹ کے سامنے، وہاں پہ باتیں کرنے لگی. پھر یہاں پورے حال میں گھومتی رہی اور کبھی کاغذات ادھر ادھر پھینکتی، کبھی یہاں تک کہ اس نے بآواز بلند گالیاں بھی دی.